میرے نبی آکھیا اپنی روٹی حلال کر. ایک صحابی آیا رسول اللہ اريد ان تستجاب دعوتي, میں چاہتا ہوں میری دعائیں قبول ہوں. دھیان نال سنیا ہے, ساڈی سندا نہیں. یا رسول اللہ میرا دل لے اللہ میری ہر دعا سنے. آپ فرمایا اجتنع من اکل الحرام تستجب دعوتک, حرام چھڑ دے تیری ہر دعا قبول. حرام چھڑ دے, امام مشیر بازار والے جھوٹ بولنا چھڑ دے, سارے پاکستان دے تاجر جھوٹ بولنا چھڑ دے, مزدور مستری جھوٹ بولنا چھڑ دے, ریڑی آلے تو لے کے تے توڑ بادشاہ تھا, سب جھوٹ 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 جھوٹ. سچ بول, امانت داری کر تے حلال کھا, و تینو ایم ہی نہ کرنا پوسی. ایم تو صرف یا اللہ آکسے تے بوئے کھل جاسے, تو ایک کر یا اللہ آکسے ارشاں تے این تھل تھلی مجھ جاسے, این دا حق مارے این دی عزت برباد کی تھی. مانو ماں ماں جائی ہستی نو ذلیل کیتا, پیو دا گلوین نہ پیا, پیو نو گالی ماں نو دھکے, گراما نال ظلم زیادتیاں زمین تے قبضے. ہائے پر اللہ دی قسم ہے این دے باوجود ہی اللہ سندا ہے, تو کہ نو سنا سہی. میرا رب کہتا ہے اور مجھے پتا ہے تم سارے متقی نہیں بن سکتے, لہذا مجھ سے کام کروانا نہ ایک کر لو, ایک صرف ایک کام کرو کہ ایک بار میں نے رو کے بھی کھا دوں میں کر چھڑ سکتا. ایک بار میرے سامنے رو ہوتا صحیح, آہوتا صحیح, سخی سخی. میرے نبی نے فرمایا اللہ الاجود الاجود, سب سے بڑا سخی اللہ ہے, وانا اجود ولد آدم, پھر میرے اللہ کے بعد تمہارا نبی سب سے بڑا سخی ہے. اس اللہ کو چھوڑ کر اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق سے مانگنا تو لا الہ الا اللہ کہاں گیا, جسے موت نہیں آئی, جس کے خزانے بھرے ہوئے, جو شاہ کوئی ہے کائنات میں جو شاہرخ سے زیادہ قریب ہو, کوئی ہے کائنات میں جس کے خزانے بھرے ہوئے ہوں, کوئی ہے کائنات میں جسے دینے کے لیے کہیں سے نہ لینا پڑے, کوئی ہے کائنات میں جو ایک پل میں انسانوں کی سنے, گونگے کی سنے, جن کی سنے, بہرے کی سنے, انسان کی سنے, فرشتوں کی سنے, عرش والوں کی سنے, فرش والوں کی سنے, کوئی ہے کائنات میں جو ایک وقت میں مشرق والوں کی سنے, مغرب والوں کی سنے, شمال والوں کی سنے, جنوب والوں کی سنے, کوئی ہے کائنات میں دوسرے وقت میں مچھلیوں کی سنے, پتنگوں کی سنے, پروانوں کی سنے, تتلی کی سنے, ٹڈی کی سنے, مچھر کی سنے, مکھی کی سنے, کوئی ہے کائنات میں جو ایک ہی وقت میں بچھو کی سنے, چوہے کی سنے, بلی کی سنے, بکرے کی سنے, گائے کی سنے, بیل کی سنے, بھینس کی سنے, گھوڑے کی سنے, کوئی ہے کائنات میں جو مچھلیوں کی سنے, دریا کی مچھلی, پہاڑوں کے جھیلوں کی مچھلی, سمندر کی مچھلی, کوئی ہے کائنات میں جو درخت کے ایک ایک پتے کی سنے, ایک ایک ٹہنی کی سنے, ایک ایک شاخ کی سنے, کوئی ہے کائنات میں جو سات بر اعظم میں پھیلے ہوئے صحراؤں کے ایک ایک ذرے کی سنے, بارش کے ایک ایک قطرے کی سنے, بادل کے ایک ایک ٹکڑے کی سنے, ہوا کے ایک ایک جھونکے کی سنے, سمندر کی ایک ایک موج کی سنے, بلبلے کے پھٹنوں کی آواز سنے, بادل کی گرج چمک تو بڑی بات ہے, جو بلبلے کے پھٹنے کی آواز سنے, جو مچھر کے پر کی آواز سنے, جو مکھی کے پر کی آواز سنے, جو زمین کے اندر رینگنے والے کیڑوں کے چلنے کی آواز سنے, ان کی فریاد سنے, وہ ایک ہے, وہ ایک ہے, وہ اکیلا ہے, وہ اکیلا ہے, وہ اللہ ہے, وہ اللہ ہے, وہ اللہ ہے, ایک ہی ہے بندگی کے قابل, احق من عبد, ایک ہے یاد کے قابل, احق من ذکر, ایک ہے پکارے جانے کے قابل, وہ اللہ. لا ساری کائنات پہ پھیر کرنے کا لا الہ الا اللہ, ایک اللہ, تیرے آگے بھی, تیرے پیچھے بھی, تیرے دائیں بھی, تیرے بائیں بھی, تیری آنکھوں میں اس کا اس کی قدرت, تیرے ہاتھ کی حرکت میں اس کی قدرت, تیرا ناخن بتاتا ہے کہ اللہ تیرے ساتھ ہے, تیرا بال بتاتا ہے
اللہ تیرے ساتھ ہے، دو رنج کی بولنے والی زبان بتاتی ہے، اللہ تیرے ساتھ ہے، جسم کا روما روما بتاتا ہے، اللہ تیرے ساتھ ہے، گھٹنوں کا مڑ جانا، کوہنی کا یوں حرکت کرنا یہ بتاتا ہے، اللہ تیرے ساتھ ہے، نوالے کا تیرے منہ میں جانا، دانتوں کا چبانا، زبان کا لعاب اور لے کر اس کو پیٹ میں لے جانا، اسے غذا بنانا، اسے گندگی بنا کر باہر نکالنا، غذا بنا کے جسم کو پہنچانا، یہ بتاتا ہے کہ اللہ تیرے ساتھ ہے، تجھے نیند دینا، نیند میں کروٹیں دینا، بتاتا ہے کہ اللہ تیرے ساتھ ہے، صرف مجھے نہیں جانتا، جو مر گئے، جو مٹی ہو گئے، جو جل گئے، جو راکھ ہو گئے، ہواؤں میں اڑ گئے، ایک ایک ذرہ میرے اللہ کی نظر میں ہے۔ بھائیو اللہ سے دوستی لگا لو، ایک اللہ علیہ صلاح بکاف عبدہ، اللہ کہتا ہے میں اللہ کافی کوئی نہیں، کسی اور دی لوڑ ہے، میں ہوا تو وقت بھی کسی اور دی لوڑ ہے، اللہ تو پیچھے کسی اور دی لوڑ رہ گئی ہے، وہ میں جو تھوڑے نال ہاں، تھوڑی شارک تو تھوڑے نیڑے ہاں، سمدا بھی نہیں ہاں، کھاندا بھی نہیں ہاں، پیندا بھی نہیں ہاں، موت تو بھی پاک ہاں، کھاون تو بھی پاک ہاں، بیوی بچیاں تو پاک، تو مینو چھڈ تے میرے بنائے بندیاں دے اتنے ڈاندے پے ہو، تھوڑا لا الہ الا اللہ کتنے گیا، جو لا کہا وہ لا ہوا، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا، اللہ ہوا۔ لا الہ الا اللہ کے بعد کسی مخلوق کو پکارو تو کلمے علی چاستن ہے، چھولیاں دا وڈ ہو گیا، کلمہ نہ ہویا چھولیاں دا وڈ بن گیا، یہ کون سی توحید ہے، یہ کون سا لا الہ الا اللہ ہے جو کبھی کسی کے آگے جھکائے، کبھی کسی کے آگے جھکائے، سب سے کٹ اور اللہ سے جوڑ، اللہ کے خزانے، اللہ کی بادشاہی، اللہ کی شہنشاہی، اللہ کی قدرت۔ آم کا موسم ہے، کوئی ہے اس آمبر میٹھا کر دے، کوئی رس بھر دے، کوئی رنگ بھر دے، کوئی بوٹا بنا دے، کوئی پھل لا دے، کوئی بور لا دے، کوئی اسے کوئی میں پائی آئی اپنے باغ جا کے شکر دو من چاہتے آم بنو دیتی ہے، تو ہن میٹھا ہو جا، میں پانی شربت گھول کے دیتا ہی بھیا روح افزا تینوں دیندا پیا چونسا، ہن تو میٹھا ہو جا۔ کون میٹھا کرتا ہے، کون رس بھرتا ہے، کون رنگ بھرتا ہے، کون ذائقے بھرتا ہے، کون خوشبو بھرتا ہے، کس نے انار کو تہ در تہ لپیٹا، کس نے دانے دانے کو الگ کر کے دکھایا، کس نے اس کو پیکنگ کر کے دکھایا، کس نے انگور کا گچھا بنا کے دکھایا، کس نے مالٹے سنترے کی کاشوں کو بنا کے دکھایا، اور اس کے دو کاغذوں میں رس کو بھر کے دکھایا۔ کوئی ہے، کوئی ہے، کوئی ہے نہیں، ایک ہے اللہ، ایک ہے اللہ، ایک ہے اللہ، لا الہ الا اللہ، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا، اللہ ہوا۔ اللہ کے سامنے جھکو، اللہ سے مانگو، اللہ کے آگے جھولی پھیلاؤ۔ کہیں آخیا ساری سن رہا نہیں، کہیں آخیا امن یجیب المضطر اذا دعا، وہ تو پہ آتا کون ہے جڑا تہاڈی صرف سندا ہے، اور کوئی تہاڈی سندا ہی نہیں، کلا میں ہی سننا، ساڈی سندا نہیں، وہ کس پاگل نے کہا ہے تہاڈی نہیں سندا، کہ آخیا قرآن تو ود گئی کوئی گل، کوئی قرآن تو ٹپ کے گل کریں دے پے ہو، ساڈی تا سندا نہیں، کدی انہوں سناؤ تو صحیح، کدی انہوں سناؤ تو صحیح، زبان سارا دیں گال کٹے، نہ کسی دی ماں چھڑو، نہ کسی دی بہن چھڑو، اکھ سارا دیں حرام ویکھے، کان سارا دیں حرام سنے، سارا دیں دکانا تے بہ کے جھوٹ دی رات کر دیو کالی۔ میرے نبی آکھیا اپنی روٹی حلال کر، ایک صحابی آیا یا رسول اللہ، اريد ان تستجاب دعوتي، میں چاہتا ہوں میری دعائیں قبول ہوں، جاننا سنیا ہے ساڈی سندا نہیں، یا رسول اللہ میرا دل لے، اللہ میری ہر دعا سنے، آپ فرمایا اشتن من اکل الحرام تستجب دعوتو، حرام چھڑ دے تیری ہر دعا قبول، حرام چھڑ دے، امام مشیر بازار والے جھوٹ بولنا چھڑ دے، میں سارے پاکستان دے تاجر جھوٹ بولنا چھڑ دے، میں مزدور مستری جھوٹ بولنا چھڑ دے، میں
रेड़ी आले तो लेके तो थोड़ बादशाह थन सब झूठ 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 सच बोल अमानतदारी कर ते हलाल खा व तेनो ऐमी न करना पोसी एमे तो सिर्फ या अल्लाह अक्से ते बुए खुल जासे तो एक कर या अल्लाह अक्से अरशां ते ऐन थरथली मच जासे ऐंदा हक मारया ऐंदी इज्जत बर्बाद की थी मानू मां मां जई हस्ती नू जलील कीता प्यो दा गलवीन न पिया प्यो नू गाली मां नू धक्के ग्रामा नाल जुलम ज्यादतियां जमीन ते कब्जे हाय पर अल्लाह दी कसम है इंदे बावजूद भी अल्लाह सुनदा है तो हे कर नू सुना सही मेरा रब कहता है और मुझे पता है तुम सारे मुत्तकी नहीं बन सकते लिहाजा मुझसे काम करवाना ना एक कर लो एक सिर्फ एक काम करो कि एक बारी मैंने रो के भी खा दो मैं कर छोड़ सकता एक बार मेरे सामने रोवो तो सही आवो तो सही सखी सखी मेरे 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 नबी ने फरमाया अल्लाहुल अजवदुल अजवद सबसे बड़ा सखी अल्लाह है वाना अजवद वुल्द आदम फिर मेरे अल्लाह के बाद तुम्हारा नबी सबसे बड़ा सखी है। इस अल्लाह को छोड़कर अल्लाह की बनाई हुई